दावत दूंगा सलाम से आगाज़ करें हमारे यंग रिसाइटर हसनैन मलिक, और अगर उसके बाद कोई और भी पढ़ना चाहें मुझे अपना नाम लिखाएं, लेकिन पढ़ने वाले बहुत हैं इसलिए मैं सबसे वादा तो नहीं कर पाऊँगा, तो बराए करम अपने वक्त के अंदर आप फिनिश करेंगे तो इंशाल्लाह सबको मौका मिल जाएगा। आप सब मिलकर दुरूद भेजें मोहम्मद आले मोहम्मद पर। हुसैन वाले हैं जिंदा, हुसैन तेरे लिए, हुसैन वाले हैं जिंदा, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, इन्हें बतूल ने भेजा, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, हुसैन वाले हैं जिंदा, हुसैन तेरे लिए, दुआएं रातों को करते थे किस लिए है दर, ये राज कर्बला में आया हुआ सब पर, अली ने मांगा था बेटा, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, हुसैन वाले हैं जिंदा, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु फकत जबां से आले तनी नहीं कहते, सबूत देते हैं हल्के ये पुरसदारों के, लहू बदन का है सारा, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, हुसैन वाले हैं जिंदा, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, तेरे बगैर नहीं लगता दिल पयंबर का, बता रहा है हमको ज़हूर अकबर का, रसूल आए दोबारा, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, हुसैन वाले हैं जिंदा, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, नारे हैदरी, नारश के आए मुझे अपने लाल पर क्यों कर, अभी तो रोज़ा भी वाजिब नहीं हुआ उस पर, मगर वो रखता है फाका, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, हुसैन वाले हैं जिंदा, हुसैन तेरे लिए, हुसैन वाले हैं जिंदा, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, हुसैन तेरे लिए, सलावत। माशाल्लाह माशाल्लाह जज़ाकल्लाह। बारगाह सालत में एक मनकबत के कुछ शेर, मेरी जानब भी हो एक निगाह करम ऐ शफी उल वरा खातमुल अंबिया, मेरी जानब भी हो एक निगाह करम ऐ शफी उल वरा खातमुल अंबिया, आप नूरे अजल, आप शम हरम, आप शमसुद्दुहा खातमुल अंबिया, ऐ फसीहुल बयां, ऐ बलीगुल लिसां, ऐ वहीदु जमा मावराए गुमां, आपका नूर है अज करां ता करां, शाहिदे किबरिया खातमुल अंबिया, खातमुल अंबिया, हस्तिये मोहतलम किबलाए मोहतरम, ऐ रसूले खुदा खातमुल अंबिया,
آپ ہیں مہر میں راز انی انا، آپ بدر الدجا، آپ کا فل دجا، کس کو جرت ہے یہ کوئی جانے گا کیا آپ کا مرتبہ، خاتم الانبیاء، خاتم الانبیاء، اور آپ کے سر پہ لو لاکھ کا تاج ہے، آپ کے سر پہ لو لاکھ کا تاج ہے، آپ ہی کو فقط فخر معراج ہے، اور آپ کے ہاتھ اسلام کی علاج ہے، یا نبی مصطفیٰ خاتم الانبیاء، مرتضیٰ مجتبیٰ خاتم الانبیاء، مرحبا مرحبا خاتم الانبیاء، لے محمد صلوات. اسی پاک نبی کے صدقے اور اس پاک امام کے صدقے جن کی آج ہم ولادت منا رہے ہیں، جیسے سجاد بھائی نے بھی کہا اور ہماری ماشاءاللہ لیڈیز نے بھی ایک یہاں میلاد کی ہے اور دعا بھی کی ہے، ادنان بھائی کی چھوٹی بچی تطہیر فاطمہ، شی از ویری کرٹیکل، 10 سالہ بچی ہے، اور بہت دل سے ہم دعا کرتے ہیں، پاک محفل میں بیٹھے ہیں، سب مل کر اس بچی کی صحت یابی کے لیے دعا کریں، خدا کی ذات اس کو صحت کاملہ عطا فرمائے، اور ان سب کی خاص طور پر سکینی فیملی کی مشکلات آسان ہو. یہ وقت آتا ہی ہے، ہر کسی پہ آتا ہے، لیکن ہم انشاءاللہ سب مل کر یہ کاٹیں گے. ہمارے دل سے دعا ہے اس پاک محفل کے صدقے میں خدا اس بچی کو صحت کاملہ عطا فرمائے. ہمارے ڈاکٹر سفیر حسن صاحب، ان کی اہلیہ بھی ایک بڑے کرٹیکل آپریشن سے وہ گزرنے والی ہیں، تو ایک بڑا مشکل آپریشن ہے یہ بھی، وہ بھی بیچارے بڑے پریشان ہیں. دعا کرتے ہیں خدا ان کی بھی مشکلات آسان کرے اور ان کے اہلیہ کو بھی صحت کاملہ عطا فرمائے. میں دعوت دوں گا امانت علی کو، وہ پڑھیں، اس کے بعد انشاءاللہ میں اسم حیدر پڑھیں گے. اب درود بھیجیں محمد علی محمد پر. پاردی کا صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ سب کو میری طرف سے پورا ہی شعبان مبارک ہو، اور خداوند کریم سے دعا گو ہوں کہ آپ سب کی حاجات آج کے دن کے صدقے میں پوری ہوں. امام عالی مقام کے بارے میں صرف ایک قصیدہ کا ایک شعر، اور امام سرکار وفا کی ظہور کے بارے میں کچھ پڑھنا چاہتا ہوں. ایک دفعہ مل کے صلوات. تجھے دیکھنا ہے وضو میرا، تجھے دیکھنا ہے وضو میرا، تیرا عشق میری نماز ہے، تجھے دیکھنا ہے وضو میرا، تیرا عشق میری نماز ہے، تو ہی بخش دیتا ہے شاہیاں، تو بڑا غریب نواز ہے، تجھے دیکھنا. تو نبی کی پشت پہ ہو اگر تو نماز حق بھی رکی رہے، تو نبی کی پشت پہ ہو اگر تو نماز حق بھی رکی رہے، تو حسین ہے، تو حسین ہے، تو نماز کی بھی نماز ہے، تجھے دیکھ.
نبی کے کاندھے پہ ہو اگر تو خدا کی مرضی دکھائی دے, تو نبی کے کاندھے پہ ہو اگر تو خدا کی مرضی دکھائی دے, تیرے ہاتھ میں دو جہان ہے کہ نبی کی زلف دراز ہے تجھے دیکھنا ہے وضو میرا. مل کے صلوات سرکار وفا کی شان میں ان کو ظہور پڑھنا چاہتا ہوں. رب عباس نے یوں کی ہے ثنائے عباس, رب عباس نے یوں کی ہے ثنائے عباس, رب عباس نے یوں کی ہے ثنائے عباس. حکم ربی ہے وفاؤں کو اکٹھا کر لو, باغ عصمت کی ہواؤں کو اکٹھا کر لو, بنت احمد کی دعاؤں کو اکٹھا کر لو, میرے حیدر کی دعاؤں کو اکٹھا کر لو. پرچم حق کا علمدار بنانا ہے مجھے, دوسرا جعفر تیار بنانا ہے مجھے. رب عباس نے یوں کی ہے ثنائے عباس. اور آگے فرماتے ہیں کہ جاؤ الیاس زمانوں کی شرافت لاؤ, خضر تم جاؤ ذرا موسیٰ کی حیبت لاؤ, جاؤ جبریل امی کعبے کی قامت لاؤ, جاؤ مریم در زہرا سے طہارت لاؤ, عائشہ زہرا سے لارے بنانا ہے مجھے. میں ہوں بے عیب سب بے عیب بنانا ہے اسے. رب عباس نے یوں کی ہے ثنائے عباس. اور مجھ سے خود آل پیغمبر نے اسے مانگا ہے, فاطمہ زہرا کی دختر نے اسے مانگا ہے, صدفِ کعبہ کے گوہر نے اسے مانگا ہے, مجھ سے ہر سجدے میں حیدر نے اسے مانگا ہے. اب تو واجب ہے کہ شاہکار بناؤں اس کو, ہو بہو حیدر قرار بناؤں اس کو. رب عباس نے یوں کی ہے ثنائے. خدا کی خاص عطا کو حسین کہتے ہیں, اور نبی کی پاک دعا کو حسین کہتے ہیں. یزید نام ہے دنیا کی ہر نجاست کا, تو طہارتوں کے خدا کو حسین کہتے ہیں, اور شریعتوں کے محافظ تو ہیں علی لیکن, وہ حسر شعر ہے, شریعتوں کے محافظ تو ہیں علی لیکن بنائے دین خدا کو حسین کہتے ہیں. اور زمانے بھر کے طبیبوں سے واسطہ ہی نہیں, زمانے بھر کے طبیبوں سے واسطہ ہی نہیں, ہم اپنے غم کی دوا کو حسین کہتے ہیں. اور ڈبو گیا دریا میں بیعت فاسق, ڈبو گیا دریا میں بیعت فاسق, یزیدیت کی فنا کو حسین کہتے ہیں. اور علی ہے تیری سخاوت میں اے سخی عباس, تماری ضبط انا کو حسین کہتے ہیں. دعوت دیں گے مسم حیدر کو, بہت پڑھنے والے ہیں, قبلہ تشریف لائے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ 9 بجے وہ بیٹھ جائیں تاکہ 9:40 تک پڑھیں. مہربانی فرمائے 5-5 منٹ کی حاضری دیں تاکہ سب کو وقت مل جائے. درود بار محمد آل محمد. سب سے پہلے آپ کو ولادت مبارک ہو. ایک منقبت ہے میرے والد صاحب کی لکھی ہوئی ہے, آپ ایک صلوات پڑھیں تو میں آغاز کرتا ہوں. اللہ
لگے کیوں ناک سے عدن یہ مدینہ ہے زہرا کے گھر میں ولادت کی خوشیاں لگے کیوں ناک سے عدن یہ مدینہ ہے زہرا کے گھر میں ولادت کی خوشیاں یہ صحرا بھی منظر بنا کے کشاں کا ہے زہرا کے گھر میں ولادت کی خوشیاں فلک سے فرشتوں کے اترے ہیں دستے سجانے کو دھرتی کے ویران رستے فلک سے فرشتوں کے اترے ہیں دستے سجانے کو دھرتی کے ویران رستے لگے فرش خاکی بھی جنت کا کریا ہے زہرا کے گھر میں ولادت کی خوشی پرندے ہیں رقصاں ہوا دف بجائے صبا کے چلن پہ چمن مسکرائے پرندے ہیں رقصاں ہوا دف بجائے صبا کے چلن پہ چمن مسکرائے یہ فطرت بنی سر بسر ایک نغمہ ہے زہرا کے گھر میں ولادت کی خوشی ولا کی دھنک بکھری ہر ایک نفس میں میں خاموش بیٹھوں نہیں میرے بس میں میری دھڑکنے پر رہی ہے قصیدہ ہے زہرا کے گھر میں ولادت عجب کیف و مستی میں اترا رہا ہے کہ پرواز فطرت کی سب سے جدا ہے عجب کیف و مستی میں اترا رہا ہے کہ پرواز فطرت کی سب سے جدا ہے سبب اس کا پوچھا سبب اس کا پوچھا تو اس نے بتایا ہے زہرا کے گھر میں ولادت کی خوشی ملنگوں کو آنگن میں اپنے بلا کے صدا میں صدا آج ان کی ملا کے ملنگوں کو آنگن میں اپنے بلا کے صدا میں صدا آج ان کی ملا کے لگائیں کھلے دل سے مولا کا نعرہ لگائیں کھلے دل سے مولا کا نعرہ جو آیا ہے بن کے یہاں پر سوالی کوئی بھی موالی نہ جائے گا خالی جو آیا ہے بن کے یہاں پر سوالی کوئی
بھی موالی نہ جائے گا خالی، بھرے گا خدا سب کا خوشیوں سے کاسا، ہے زہرا کے گھر میں ولادت کی خوشیاں، ولادت پہ ان کی وہ خوش کیسے ہوں گے، امیہ سے جن کے بھی ملتے ہیں شجرے، ولادت پہ ان کی وہ خوش کیسے ہوں گے، امیہ سے جن کے بھی ملتے ہیں شجرے، یہی کہہ کے ان کا جلاؤ کلیجا، ہے زہرا کے گھر اور مکتا پیش ہے بے شمار بے شمار کرم تجھ پہ سجاد ہو سیدا کا، کہ کرتے رہو ذکر آلِ ابا کا، کرم تجھ پہ سجاد ہو سیدا کا، کہ کرتے رہو ذکر آلِ ابا کا، خدا سے جو مانگو گے مل کر رہے گا، ہے زہرا کے گھر میں ولادت کی خوشیاں، لگے کیوں نہ سے ادر یہ مدینہ، ہے زہرا کے گھر میں ولادت کی خوشیاں، محمد و آل محمد صلوات. ماشاء اللہ جزاک اللہ. دعوت دیں گے ڈاکٹر سید رضا حسین صاحب کو پڑھیں. پلیز اپنے وقت میں سب پڑھیں تاکہ سب کو وقت مل سکے، اور مولانا بھی تشریف رکھتے ہیں تاکہ وہ بھی پڑھ سکیں. سب درود بھیجیں محمد و آل محمد. بھارتی کے سلوات مومنین کرام، آج کی اس عظیم محفل کی مناسبت سے میرے مولا و آقا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے صلی اللہ محمد و آل محمد ظہور پر نور کی مناسبت سے آپ سبھی کی خدمت میں دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا، اس دعا کے ساتھ کہ رب العالمین آپ کی زندگی میں بجز غم حسین کوئی بھی غم نہ لائے. میری اس دعا کی شرف قبولیت کی خاطر با آواز بلند صلوات پڑھ دیجیے گا. صلی اللہ محمد و آل محمد. آپ کی جانب سے، اپنی جانب سے، جیسا کہ میں کہا کرتا ہوں، عقیدے کے چند پھول جناب سید الشہداء کی بارگاہ میں پیش کرنا چاہوں گا آپ سب کی اجازت سے. آپ با آواز بلند پھر سے صلوات پڑھ دیجیے گا. صلی اللہ محمد و آل محمد. پانی کی طلب ہو تو ایک کام کیا کر. پوری توجہ چاہوں گا آپ کی حضرت محترم. پانی کی طلب ہو تو ایک کام کیا کر، کربلا کے نام ایک جام پیا کر، اور کی مجھ کو حسین ابن علی نے یہ نصیحت، یہ سب آپ کے لیے ہے، کہ مجھ کو حسین ابن علی نے یہ نصیحت کہ ظالم ہو وہ قابل تو میرا نام لیا کر، اور کربلا کے نام ایک جام پیا کر. صلوات صلی اللہ محمد و آل محمد. قولِ نبی ہے یہ کہ نبی ہیں حسین سے،
قول نبی ہے یہ کہ نبی ہیں حسین سے، سچ ہے علی و فاطمہ بھی ہیں حسین سے۔ اسلام کے اصول سبھی ہیں حسین سے، شاخیں خدا کے دین کی چلی ہیں حسین سے۔ عباس سے جری ہے ان کی سپاہ میں، اسلام بت بعید ہے حسینی پناہ میں۔ جو سیرت رسول ہے وہ سیرت علی، غور فرمائیے گا حضور ماتم، جو سیرت رسول ہے وہ سیرت علی، زہرا و مجتبیٰ کا طریقہ بھی ہے وہی۔ یعنی ہر ایک عمل میں پیغمبر کی پیروی، آئینہ جمال نبی ہیں حسین بھی، دونوں کا رنگ ایک ہے انداز ایک ہے، دونوں کا رنگ ایک ہے انداز ایک ہے، اسلام اور حسین کی آواز ایک ہے۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔ حسین و یقین کو ستوں پے کرے رضا، عزم و یقین کا وہ ستوں پے کرے رضا، عظمت کا جس کی ایک نمونہ ہے کربلا، سر جس کا نوک ریزہ پر قرآن پڑ گیا، سر جس کا نوک ریزہ پر قرآن پڑ گیا، اور جس نے خدا کی راہ میں گھر بھر لٹا دیا، زندہ ہے آج اس کے سبب دین مصطفیٰ، زندہ ہے آج اس کے سبب دین مصطفیٰ، اس نے لہو سے لکھ دیا آئین مصطفیٰ۔ اور آخری الفاظ کے ساتھ تک بھی زحمت تمام کرتا ہوں، اسلام برقرار ہے نام حسین سے، اسلام برقرار ہے نام حسین سے، زندہ ہے دین گویا پیام حسین سے، واقف نہیں زمانہ مقام حسین سے، واقف نہیں زمانہ مقام حسین سے، پیغمبر خدا ہیں امام حسین سے، واقف نہیں زمانہ مقام حسین سے، پیغمبر خدا ہیں امام حسین سے، ممنون ہے ہر ایک مسلمان حسین کا، ممنون ہے ہر ایک مسلمان حسین۔